آزاد کشمیر 1971، انڈیا اور پاکستان کی جنگ چھمب سیکٹر کے مقام پر، جب پاک آرمی کا ہیلی کاپٹر اس جگہ پر گر کر تباہ ہو گیا۔ اس ٹائم جنرل یادگار خان شہید پاک آرمی کو لیڈ کر رہے تھے حملے کے لیے۔ ناظرین، آج ہم آپ کو اسی جگہ پر لے کر آئے ہیں۔ Thank you.